बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का टॉपिक जो है वो स्पिरिचुअलिटी या कुर्ब इलाही है। तो हम अल्लाह ताला के करीब कब आते हैं या करीब आने की कोशिश कब करते हैं? जब हम किसी मसले में उलझ जाते हैं, जब हमें कोई परेशानी होती है, जब हमें कोई दुश्वारी होती है, तो हम अल्लाह को याद करते हैं। तो इसका मकसद क्या हुआ? इसका मकसद ये हुआ कि एक ताकत है जो हर चीज़ पर कादिर है और जिसके पास हमारे मसाइल का हल है। जब हमारे पास अपने मसाइल का हल नहीं होता तो हम फिर किसी और से रुजू करते हैं। पहले हम अपने दोस्तों से रुजू करते हैं, रिश्तेदारों से रुजू करते हैं और अपने जानने वालों से रुजू करते हैं, प्रोफेशनल्स से रुजू करते हैं। तो उसके बाद फिर हम सोचते हैं कि नहीं, इनसे मसला हल नहीं हुआ, तो फिर हम अल्लाह को याद करते हैं। तो अल्लाह ताला के करीब जाने की कोशिश करते हैं और हमारे मसले हल हो जाते हैं। तो इस प्रिंसिपल को समझना चाहिए, क्योंकि इंसान एक हद तक अल्लाह ताला ने इंसान को ये ताकत या एक क़ुव्वत दी है कि वो किसी चीज़ को अपने काबू में ला सकता है, चाहे वो बीमारी हो, चाहे कोई परेशानी हो, चाहे कोई मुश्किल हो। तो उसके बाद आपको हमें एक ऐसी ताकत से रजू करना पड़ता है जिसका नाम अल्लाह है। तो इसका मकसद ये हुआ कि अगर हम इसके असूल समझ लें कि अल्लाह ताला से के करीब जाने का या अल्लाह ताला के यहाँ मकबूल होने का क्या तरीका है कि हमारे मसाइल कम से कम हों और हम परेशानियों से बचे रहें या हमारी परेशानियाँ जल्दी दूर हो जाएं। तो ये तो एक कुदरती अमर है कि इंसान को परेशानी आनी है, लेकिन अगर वो परेशानी सहूलत के साथ, एक इल्तिजा के साथ ख़त्म हो सकती हो तो वो कोई परेशानी नहीं रहती। ज़ाहिर है उसको वो आसानी में बदल जाती है, वो परेशानी आसान हो जाती है, हल हो जाता है, मसाला हल हो जाता है। तो आज हम अगर आप यानी इसको बिल्कुल ऑब्जेक्टिवली भी सोचें, तब भी आपको स्पिरिचुअलिटी की ज़रूरत होती है। वो इसलिए कि काफ़ी सारे आपके मामलात ऐसे हैं जिनको आप देख नहीं सकते, लेकिन फिर भी आप जो है वो आपके बस में नहीं होते, लेकिन वो आपकी ज़िंदगी पे असरअंदाज हो रहे होते हैं। मिसाल के तौर पर आपकी सोच है, आपका बिलीफ है, आपकी कमिटमेंट है। तो कोई चीज़ जो आपको नज़र नहीं आ रही, वो आपको अपने बस में लाने के लिए या उस पे दस्तरस हासिल करने के लिए जब कोई आप अपने स्किल्स यूज़ करते हैं या कोई तरीका इस्तेमाल करते हैं, तो वो स्पिरिचुअलिटी है। यानी एक ऐसी चीज़ में यकीन रखना कि ऐसी ताकत है जो इनविजिबल है और वो मैटर करती है, इनविजिबल भी है और मैटर करती है। ये यकीन जो है, इसका नाम स्पिरिचुअलिटी हो सकता है। तो हम इसको कुर्ब इलाही इसलिए कह रहे हैं कि अल्लाह ताला के करीब जाने की कोशिश करनी चाहिए। तो कोशिश करने में क्या उसके बुनियादी असूल और उसके क्या एक स्ट्रेटजी क्या हो सकती है, हमारी एक लाया अमल क्या हो सकता है। देखिए, पहले तो एक एतकाद है, हमारा एतकाद यही है कि हम अल्लाह पर, अल्लाह के रसूल और अंबिया पर ईमान रखें। अल्लाह पर ईमान रखना कि अल्लाह एक है, फिर अंबिया हैं, अल्लाह ताला के रसूल और अंबिया हैं, और हज़रत मोहम्मद जो हैं वो आखिरी नबी हैं। तो ये तो हमारा एतकाद है बुनियादी, ठीक है। इसीलिए हम कलमा पढ़ते हैं और मुसलमान कहलाते हैं। फिर इसके बाद
انڈرسٹینڈنگ ہے، یعنی ہمارا یہ اللہ پر اعتقاد، اللہ کے رسول پر اعتقاد، یقین، اس کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے، یعنی دین کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے۔ اب دین کے لیے کچھ بنیادی احکامات ہیں جن کو ہم فالو کرتے ہیں، تو اگر ہم ان کے پیچھے فلسفہ کو سمجھ جائیں کہ یہ فلسفہ کیا ہے، آخر کیوں اللہ تعالیٰ نے یہ احکامات ہمارے لیے جاری کیے ہیں، تو ان کے پیچھے حکمت کیا ہے۔ دیکھیں، وہ بھی جو احکامات ہیں، وہ بھی اس کا بھی فائدہ جو ہے وہ الٹیمیٹ انسان کو ہی ہے۔ تو اگر ہم وہ فائدہ سمجھ جائیں تو ان کو پریکٹس کرنا بھی آسان ہے۔ تو یہ سمجھنا ضروری ہے کہ دین کی انڈرسٹینڈنگ ضروری ہے کہ ان احکامات، بنیادی احکامات کے پیچھے فلسفہ کیا ہے، یعنی اس کا فائدہ کیا ہے۔ اگر ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز سے کیا مراد ہے؟ نماز کو ایک تو پہلی بات تو یہ ہے کہ نماز کو سمجھنا چاہیے، جو اس کے الفاظ ہم ادا کرتے ہیں نماز میں، ان کے معنی اگر ہمیں آئیں تو نماز کا صحیح مفہوم آپ کو سمجھ آ جاتا ہے، مجھے سمجھ آ جائے گا۔ اسی طریقے سے اس کا بنیادی فلسفہ کیا ہے؟ اوبیڈینس، یعنی اللہ نے کہا ہے کہ آپ سجدہ کریں تو سجدہ کرنا ہے، اوبیڈینس ہی ہو گیا نا۔ اب ورنہ تو انسان سوچے کہ میں کیوں سجدہ کرتا ہوں، جیسے شیطان نے کہا کہ میں کیوں سجدہ کروں، تو وہ اپنے اس پہ یعنی ایک تکبر میں ہے نا، تو اوبیڈینس نہیں تھا۔ تو اوبیڈینس کے لیے یہ نماز جو ہے پہلی بنیاد جو رکھی ہے کہ اول جو پرسش ہے، اولین روز قیامت میں وہ نماز کی ہوگی کہ اوبیڈینس تھی کہ نہیں تھی، یعنی میں نے کہا نماز پڑھو، سجدہ کرو، تو سجدہ کیا یا نہیں کیا، نماز پڑھی کہ نہیں پڑھی، اور سمجھ کے پڑھی۔ تو اوبیڈینس اس کا فلسفہ اگر سمجھ جائیں تو ہم اللہ کی اطاعت کر رہے ہیں، یہ اوبیڈینس ہو گیا ہمارا۔ پھر روزہ ہے۔ اب روزہ جو ہے وہ اس کے پیچھے کیا فلسفہ ہے؟ تقویٰ، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ان اوقات میں آپ نے کچھ نہیں کھانا پینا اور کوئی برائی کے کام نہیں کرنا، تو وہ ہم نہیں کرتے۔ اب کیوں نہیں کرتے؟ ہمیں کوئی دیکھ تو نہیں رہا، لیکن ہم اللہ سے ڈر کے نہیں کر رہے ہوتے، یعنی ہمارے اندر اللہ کا خوف موجود ہے کہ یہ اللہ نے کہا ہوا ہے کہ نہیں کرنا، تو ہم نہیں کر رہے۔ ہمارے اندر ایک اوبیڈینس کے بعد ایک اور لیول آ گیا ہے کہ ہم ڈرتے بھی ہیں اللہ سے، یعنی تقویٰ ہے ہمارے اندر، اور ہم اللہ کے حکم کو اللہ کا حکم سمجھ کے مانتے ہیں۔ وہ کوئی ہم اس کو یہ نہیں ہے کہ ہم نے ظاہری طور پر دکھانے کے لیے کچھ کیا ہوا ہے، بلکہ چونکہ ہم اللہ سے ڈرتے ہیں اس لیے ہم روزہ رکھتے ہیں، تقویٰ ہے ہمارے اندر۔ پھر آپ حج پہ آ جائیں۔ حج ہے وہ آفاقیت ہے۔ دین جو ہے، آپ ہمیں معلوم ہے کہ دین کسی ملک تک یا کسی طبقے تک محدود نہیں ہے، بلکہ اس کی یہ ساری دنیا میں جہاں جہاں مسلمان ہیں وہ ایک کمیونٹی ہے، اس کی آفاقیت ہے، یہ ایک واحد دین ہے جو ہر ایک فالو کرتا ہے، کالا ہے، گورا ہے، کسی نسل کا ہے، کسی جگہ پہ رہنے والا ہے، تو وہ سب ایک ہے، ملت اسلامیہ، یعنی وہ ایک ملت ہیں اور ایک دین کو فالو کرنے والے ہیں، اس لیے آفاقیت ہے، اس میں یونیورسیلٹی ہے۔ اور پھر اس میں جو ہے وہ ایک معاشرت کا ایک بہت بڑا پہلو ہے، یعنی آپ نے اکٹھے رہنا ہے، ایک دوسرے کو برداشت کرنا ہے۔ حج پہ جائیں، آپ نے برداشت ہی ایک سب سے بڑا ایک چیلنج ہوتا ہے کہ کوئی آپ کو دھکا پڑ گیا، کوئی آپ کو مشکل آ گئی، تو آپ نے برداشت کرنی ہے، صبر کرنا ہے۔ تو آفاقیت کے ساتھ ساتھ برداشت، ٹالرنس، جو بیسک چیز ہے انسان کے اندر، ایک دوسرے کو برداشت کرنا، وہ بھی ہم سیکھتے ہیں۔